Bismillahir Rahmanir Rahim. Hi dear watchers, today we came back with a new interesting information about mysteries houses. Watch this video with us. Friends, घर किसको प्यारा नहीं होता और इसकी मलकियत का ख्वाब तो हर इंसान ही देखता है। ये दर हकीकत सिर्फ 4 दीवारें और छत ही नहीं होता, बल्कि इसमें रहने वालों की यादों और आदतों से बनता है, जो इस रिहाइश गाह को जन्नत या जहन्नुम बना देते हैं। मगर हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि इसका घर आसपास रहने वालों, गली, इलाके, शहर, बल्कि मुल्क या दुनिया भर में सबसे मुनफरिद हो। गुंबद से गारों तक, ट्री हाउसेस से बर्फानी इग्लोस तक, दुनिया भर में ऐसे अनोखे घरों की कमी नहीं जो देखने वालों को हैरत में मुब्तला कर दें, बल्कि हो सकता है इनके मुंह खुले के खुले रह जाएं। और ऐसे ही सबसे अजीब तरीन घर देखना आपकी जिंदगी का भी हैरत अंगेज तजर्बा हो सकता है। एरोप्लेन हाउस। हो सकता है दूर से देखने पर आप धोखा खा जाएं और उसे एक त्यारा ही समझ लें, मगर हकीकत में ये जहाज की शक्ल का अनोखा घर है। इस घर को नाइजीरिया के शहर अबुजा के रिहायशी सैयद जमाल ने अपनी अहलिया लीजा की याद में तामीर कराया, जिसे सफर करना बहुत पसंद था और इसके गुजर जाने के बाद अफसरदा शोहर को इससे अच्छा खिराज अकीदत समझ नहीं आया। टॉयलेट हाउस। जी हाँ, इसका नाम वाकई मिस्टर टॉयलेट हाउस है, जो जनूबी कोरिया के शहर सोन में वाक़या है। टॉयलेट की शक्ल की ये इमारत सारा साल लोगों के लिए खुली रहती है और यहाँ मुख्तलिफ नुमाइशों का इनकाद भी होता है। लबनान। धोखा न खाएं, ये घर शिमाली लबनान के इलाके मिज़ियारा में वाक़या है, जो एयरबस A330 की नकल है। चेक रिपब्लिक। एक 70 साला शख्स ने चेक रिपब्लिक के इलाके वॉल्के में हामरे में ये घर तामीर किया, जो अपने अतराफ में ऊपर नीचे घूम सकता है। इस घर की तामीर लगभग 20 इयर्स में कंप्लीट हुई। हेलीडोम फ्रांस। हेलीडोम नामी ये शमसी घर मशरकी फ्रांस में स्ट्रोसबर्ग के करीब तामीर किया गया और इसे एक बड़ी 3D धूप घड़ी के तौर पर डिजाइन किया गया। ये सूरज की हरकत के साथ अपना रुख तब्दील करता रहता है, ताहम बुनियादी तौर पर इसे मौसम गर्मा के दौरान गर्मी से तंग अफराद को छांव फराहम करने के लिए तामीर किया गया है, क्योंकि इसके अंदर दर्जा हरारत ठंडा रहता है, जबकि सर्दियों में सूरज की रोशनी बड़ी खिड़कियों से घर के अंदर रहती है, क्योंकि इन दिनों आसमान पर सूरज की पोजीशन काफी नीचे होती है, जिससे अंदर का माहौल गर्म रहता है। कमर पर लदा घर। चीन। ऐसा घर कौन पसंद करेगा जो हर वक्त आपकी कमर पर लदा रहे और आप जहां चाहें उसे साथ लेकर जाएं, मगर चीन के 38 साला लियो लंग चाओ को तो यह बहुत पसंद है। कुछ साल कबल लियो ने लियोजाओ नामी इलाके से अपने आबाई किस्से रोंगन वापस जाने का फैसला किया, जो कि 462 मील के फासले पर वाक़या था, और यही सोचकर उसने बांसों, प्लास्टिक बैग और चादरों की मदद से 5 फुट चौड़ा और 6.5 फुट लंबा सफरी घर तैयार कर लिया, जिसका वजन 60 किलो के करीब है, और वो उसे कमर पर लाद कर रोजाना 12 मील तक सफर करता है। मिरर हाउस इटली। इटली के खिते बोल्जानो में वाक़या ये घर अक्सर अपने आईनों के मुनफरिद डिजाइन की वजह से नजरों से ओझल हो जाता है, क्योंकि ये अपने इर्द गिर्द के मनाज़र में गुम हो जाता है। ताहम इसका डिजाइन लोगों को दंग कर देता है और ये तातीलात पर किराए के लिए दस्तयाब भी होता है। दरिया के पत्थर पर टिका घर। सर्बिया के इलाके ड्रेटा के एन वस्त में एक ऐसा अनोखा घर मौजूद है, जिसे एक उभरी हुई चट्टान पर बनाया गया है। लकड़ी की मदद से तामीर करने वाला ये घर मुनफरिद 1968 में चंद नौजवानों ने इसलिए तामीर किया था, क्योंकि इनके ख्याल में ये चट्टान एक छोटी पनाहगाह के लिए मिसाली मुकाम है। ये घर न सिर्फ आर्ट का नमूना है, बल्कि अनोखे तर्ज तामीर की वजह से सियाहों की तवज्जो का भी मरकज बना रहता है। ट्री हाउस फ्रांस। दरख्तों पर तो घर बनाना ज़माने कदीम से ही इंसान का शौक रहा है, मगर जनूबी फ्रांस के इलाके ली पियान बेडोक में वाक़या ये गोल ट्री हाउस अपनी मिसाल आप है। और सबसे दिलचस्प बात ये कि ये किसी की मलकियत नहीं, बल्कि एक कंपनी माहौलियाती तातीलात की ख्वाहिशमंद अफराद को किराए पर रहने के लिए देती है, ताकि वो कुदरती मनाजिर और माहौल में रहकर लुत्फानंदोज हो सके। स्टोन हाउस पुर्तगाल। ये एक निजी जायदाद है, जिसके इर्द गिर्द बाड़ भी लगी है, जिसे देखकर एहसास होता है कि ज़माना कदीम में इंसान गारों में कैसे रहते होंगे, क्योंकि इस ख्याल को मद्देनजर रखकर तैयार किया गया है। ये तो वाजिया नहीं कि इसमें कौन रहता है, मगर एक बात वाजिया है कि ये लोगों की बहुत ज्यादा तवज्जो का मरकज बनता है, जब भी मालकान ने प्राइवेट प्रॉपर्टी का साइन लगा रखा है। नकली चट्टानों से बना घर। चीन।
چین کے دارالحکومت بیجنگ میں ایک 26 منزلہ رہائشی عمارت کی چھت پر ایک منچلے نے ایک انوکھا گھر تعمیر کر ڈالا، جسے اس نے مصنوعی پتھروں سے تعمیر کیا تھا۔ کسی پرانے مقبرے کی شکل کے اس گھر کے ساتھ باغ بھی تھا، تاہم اسے غیر قانونی طور پر تعمیر کیا گیا تھا، لہذا اگست 2013 میں تعمیر کیے جانے والے محض 15 روز میں ہی اسے گرا دیا گیا۔ لہذا اگست 2013 میں تعمیر کیے جانے کے بعد محض 15 روز میں اسے گرا دیا گیا۔ ظروف میں بنا گھر، اسپین۔ وسطی اسپین کے علاقے سوکیو لاموس میں جیسے ہی کوئی جاتا ہے وہاں موجود گھروں کو دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے، کیونکہ یہ جو کہ ایک مشروب کے لیے استعمال کیے جانے والے بہت بڑے برتنوں یا ظروف میں تعمیر کیے گئے ہیں۔ یہ گھر بلغاریہ سے آنے والے ترک افراد نے تعمیر کیے، جو یہاں ہر سال 6 ہفتے کے لیے پھلوں کو چننے کے لیے آتے ہیں، اور اس دوران وہ اپنی راتیں ان عجیب گھروں میں گزارتے ہیں۔ کنکریٹ کے یہ پیرل نما گھر ان ورکرز کے لیے کسی جنت سے کم نہیں۔ بلند و بالا عمارت پر بنا جنگل نما گھر، چین، گوانگزو کی 19 منزلہ عمارت کے ٹاپ فلور پر یہ پودوں اور درختوں میں چھپا انوکھا گھر 10 سال قبل تعمیر ہوا، اور وہ بھی غیر قانونی طور پر، جس کے مالک کو 2012 سے قانون نافذ کرنے والے ادارے تلاش کر رہے ہیں۔ کنٹینرز ہاؤس، آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں 4 شپنگ کنٹینرز کی مدد سے 3 بیڈ رومز کا یہ گھر تعمیر کیا گیا، جو 2 منزلوں پر مشتمل ہے۔ چین کا نیل ہاؤس۔ کچھ گھر ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو دیکھ کر سمجھ نہیں آتا کہ آخر یہ تعمیر کیسے کیے گئے، جیسے چین کا یہ نیل ہاؤس، جو کہ ترقیاتی کاموں کے دوران مالک کی جانب سے گرانے کی اجازت نہ ملنے پر انوکھے انداز سے ابھر کر سامنے آیا۔ تاہم یہ کہنا مشکل ہے کہ اب بھی یہ گھر موجود ہوگا یا نہیں، کیونکہ یہ تصویر 2015 کی ہے۔ ریو ڈی جنیرو، برازیل۔ لکڑی کے تختے اور جال پر ٹکے ایک انتہائی چھوٹے گھر کی رہائشیوں کو وہاں تک پہنچنے کے لیے کافی مشقت کرنا پڑتی ہے، کیونکہ یہ ایک عمارت کی دیوار کی سائیڈ میں لگے ہوئے ہیں۔ چٹان تراش کا بنایا ہوا گھر، میکسیکو کی شمالی ریاست کوآہیلیا میں ایک شخص بنتو ہرنانڈز نے ایک بہت بڑے چٹانی پتھر کو تراش کر ایک منفرد گھر کی تشکیل دے دی۔ بنتو اور اس کا خاندان گزشتہ 30 برسوں سے اس 131 فٹ بڑی چٹان کو اپنی رہائش گاہ کے طور پر استعمال کر رہا ہے، جس کا نظارہ دیکھنے والوں کو حیران کر دیتا ہے۔ کروکوڈائل ہاؤس، آئیوری کوسٹ۔ ہو سکتا ہے آئیوری کوسٹ جانے پر اگر آپ اس گھر کے پاس سے گزریں تو ایک جھٹکا لگے کہ اتنا بڑا مگرمچھ یہاں کیا کر رہا ہے، مگر یہ تو ایک آرٹسٹ موسیٰ کالاؤ کی تخلیقی صلاحیت کا ایک شاہکار ہے، جو انہوں نے تھیری عطا نما شخص کے لیے ڈیزائن کیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اسے ڈیزائن کرنے والے موسیٰ کی تعمیر مکمل ہونے کے پہلے اس دنیا سے چل بسے تھے، جسے بعد میں عطا نے مکمل کیا۔ دنیا کا سب سے پتلا گھر، پولینڈ کے علاقے وارسا میں دنیا کا سب سے پتلا گھر موجود ہے، جو محض 36 انچ چوڑا اور 47 انچ لمبا ہے۔ در حقیقت پولینڈ میں جگہ کی کمی کے باعث ایک ہی خاندان کے کئی لوگ ایک گھر میں رہائش پذیر ہوتے ہیں، اس لیے ایک فنکار ایڈگر کیرٹ نے 2 عمارتوں کے درمیان بچ جانے والی جگہ کو استعمال میں لا کر اس خوبصورت اور ننھے گھر کو ڈیزائن اور تعمیر کیا۔ شارک ہاؤس، انگلینڈ۔ اس تصویر کو یہ نہ سمجھیں کہ کوئی شارک مچھلی گھر کی دیواریں توڑ کر اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہی ہے، بلکہ فائبر گلاس سے بنی 25 فٹ لمبی شارک کا ماڈل ہے، جو گھر کو کچھ عجیب بنانے کے لیے استعمال کیا گیا۔ اپنی شکل بدل لینے والا گھر، ہانگ کانگ کے آرکیٹیکٹ گیری چونگ نے اپنے لیے 330 اسکوائر فٹ کا اپارٹمنٹ تعمیر کر رکھا ہے، مگر اسے کوئی عام گھر مت سمجھیں۔ در حقیقت گیری اس جگہ 30 سال تک مقیم رہے، اور پھر انہوں نے اسے ماحول دوست اور گنجائش کے لحاظ سے انتہائی مؤثر بنا لیا، کیونکہ اس کی دیواروں کو جب مرضی یہاں وہاں منتقل کر کے اپنی مرضی کی شکل دے کر جگہ بنائی جا سکتی ہے۔ الٹا سیدھا گھر، روس۔ اگر اس گھر کو دیکھ کر آپ کو اپنی بینائی یا دماغ پر شبہ ہونے لگے تو غلط نہیں، کیونکہ روس کی ریاست نے سائبیریا کے علاقے کراسنویارسک میں تعمیر کیا گیا یہ گھر الٹا سیدھا ہے، یعنی اسے اس انداز میں تعمیر کیا گیا ہے کہ یہ الٹا نظر آتا ہے، اور اس کے اندر جانے والوں کا تو دماغ ہی گھوم جاتا ہے۔ کرسیاں چھت پر پڑی ہوتی ہیں اور پنکھا فرش پر، مگر یہ محض آنکھوں کا دھوکہ ہوتا ہے،
اس چیز نے اس گھر کو مقامی افراد سمیت بیرون ملک سے آنے والے سیاحوں میں بہت مقبول بنایا ہے۔ چٹانی بنگلہ امریکہ۔ اگر امریکی ریاست یوٹا میں کوئی دی راک کا نام لے تو اس کا مطلب یہاں کے ایک خاندان مورون کی ملکیت میں موجود انتہائی انوکھا گھر ہے جو ایک بھربری چٹان کو تراش کر 35 ایئرز پہلے تعمیر کیا گیا تھا۔ اس گھر کو تعمیر کے لیے اس چٹان میں دھماکے کر کے کمروں اور گودامز وغیرہ کو تعمیر کیا گیا اور اب یہ دیکھنے والوں کو حیران کر دیتا ہے۔ آئس ہاؤس۔ جرمن شہر برلن میں 2005 میں ایک بینک نے اپنے کاروبار کو فروغ دینے کے لیے ایک گھر تعمیر کیا گیا جو مکمل طور پر برف سے تیار کیا گیا۔ اس گھر کی تعمیر کے لیے 1000 کے لگ بھگ برف کی سیلیں استعمال کی گئیں، جبکہ اس میں موجود تمام سامان اور سجاوٹ وغیرہ کو بھی برف سے ہی ممکن بنایا گیا ہے۔ تاہم یہاں اتنی ٹھنڈک ہوتی ہے کہ بہت زیادہ دیر تک رہنا ممکن نہیں ہوتا۔ گنبد نما گھر۔ انڈونیشیا کے تاریخی شہر یوگیاکرتا میں زلزلے کے بعد بے گھر ہونے والے افراد کے لیے گنبد یا مقبرے نما گھر تعمیر کیے گئے۔ یہ انوکھا ڈیزائن ایک امریکی کمپنی ڈومز کا تھا جس نے بے گھر افراد کے لیے 70 ایسے گھر تعمیر کیے جو دور سے دیکھنے پر بہت ہی عجیب نظر آتے ہیں۔ So friends, I hope all of you enjoy this video and stay tuned with us with more interesting information. Like, subscribe and share with your friends and family. Thank you. Allah Hafiz.